أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات کرنے والے ہیں جمعرات کے بہت ہی خاص وظیفہ کے متعلق. کسی بھی انسان کے دل میں جائز محبت پیدا کرنے کے لیے 100% پاورفل وظیفہ بتایا جا رہا ہے. ہر قسم کے جائز ریلیشن کے لیے یہ وظیفہ کیا جا سکتا ہے. 100% افیکٹو ہے, آزمودہ ہے. جو لوگ چینل پر نئے ہیں کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں. یہ وظیفہ جمعرات کے دن عصر کی نماز سے لے کر مغرب تک کسی بھی وقت آپ پڑھ سکتے ہیں. جو طریقہ کار بتایا جائے اسی طریقہ کار کے ساتھ آپ نے یہ پڑھنا ہے. انشاءاللہ تعالی 100% استفادہ حاصل ہوگا. وظیفہ کو اس دعا کے ساتھ شروع کرتے ہیں کہ جو لوگ یہ وظیفہ کر رہے ہیں اللہ کریم تمام لوگوں کو اس وظیفہ میں کامیابی نصیب فرمائے. تمام پریشان حالوں کی اللہ رب العالمین پریشانیوں کو دور فرمائے. جو لوگ بیمار ہیں اللہ رب العالمین شفا کاملہ عاجل عطا فرمائے. باوضو ہو کر جب عصر کا وقت شروع ہو جائے نماز کے بعد آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے. تنہائی میں کھڑے ہونا ہے جہاں کوئی بھی نہ ہو, کسی کی آواز آپ تک نہ پہنچ رہی ہو. گھر کی چھت پر کھڑے ہو جائیں یا کسی کھلی جگہ پر کھڑے ہو جائیں. یاد رہے کہ جب کھڑے ہوں تو قبلہ رخ آپ کا چہرہ ہو. تخیل میں وہ انسان ہونا چاہیے جس کے لیے آپ یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں. آسمان کی طرف اپنا چہرہ اٹھائیں, 21 بار یا قدیرو یا قدیرو یا قدیرو پڑھیں. اپنا چہرہ نیچے کریں, آنکھیں بند کر کے 3 بار سورہ نصر پڑھیں. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفرہ انہ کان توابا. آنکھیں بند ہی رکھیں اور 21 بار یا ودودو پڑھیں. اب آنکھیں کھولیں, 3 بار جس سمت پہ آپ کھڑے ہیں اسی جانب سامنے 3 بار پھونکے ماریں, پھر اپنے ارد گرد 3-3 پھونکے ماریں. اس کے بعد یہ کلمات کہیں کہ جس انسان کے لیے آپ وظیفہ کر رہے ہیں اس کا نام لیں, اور ساتھ یہ کلمات کہیں کہ اللہ کریم اس کے دل میں میری جائز محبت جائز توجہ پیدا ہو جائے. یاد رہے کہ یہ وظیفہ صرف جائز رشتے میں محبت کے لیے کیا جا سکتا ہے, اسی وقت یہ اثر انداز ہوگا. اللہ کریم سے دعا ہے اللہ کریم تمام امت مسلمہ کی خیر فرمائے. امید کی جاتی ہے آپ کو مکمل طور پر سمجھ آ گئی ہوگی. مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے چینل کو وزٹ کریں. السلام علیکم.